बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपसे 6 आजमाए हुए तरीके शेयर करूंगा। बच्चों को मारे बगैर आप उनसे बात मनवा सकते हैं। हम अक्सर क्या करते हैं, बच्चों को गुस्से से डील करते हैं। जब हम बच्चों को गुस्से से डील करते हैं तो उनकी जो शऊरी आंख होती है या उनके अंदर जो ग्रोथ रेट होता है वो थोड़ा कमज़ोर हो जाता है। आपने भी अक्सर नोट किया होगा, जब आप गुस्से में होते हैं तो उस वक़्त आपका जो एक रिएक्शन होता है या जो चीज़ आप उस वक़्त करते हैं उसका आपको कितना फ़ायदा होता है और कितना नुकसान होता है। तो जब वालिदैन जो हैं या असातिज़ा जो हैं वो बच्चे से गुस्से से बात करते हैं तो बच्चे के ऊपर तो बेशुमार उसके मनफी असरात पड़ते हैं। तो मैं आपको जो मोटे मोटे हैं वो 3 असरात जो हैं वो बताऊंगा कि बच्चे के ऊपर जब हम गुस्से से बात करते हैं तो उसके ऊपर उसके जो मनफी असरात आते हैं वो क्या आते हैं। सबसे पहली बात ये है कि बच्चा जो है वो खुद खौफजदा हो जाता है और उसको ये डर रहता है कि मुझे उस्ताद या वालिद जो है वो मारेंगे और मुझसे ये काम करवाएंगे। आप उसको एक हैबिट सिखा देते हैं कि जब भी कोई काम करवाना हो, अगर कोई नहीं करता तो उसको ज़बरदस्ती गुस्से से उससे आप काम करवा सकते हैं। एक ये मनफी पहलू आप अपने बच्चे में डाल देते हैं। दूसरा ये होता है कि जो बच्चे के अंदर एक सलाहियत होती है ना, सीखने की जो सलाहियत होती है, सवाल पूछने की या कोई चीज़ उसको जो नहीं समझ आ रही उसको वो पूछना चाहता है, तो वो ये जो एक उसकी हैबिट है, ये जो उसके अंदर पूछने की जो जरूरत थी वो आपका गुस्सा करने की वजह से उसके अंदर ख़त्म हो जाती है। इसी तरह आप उसकी जो ज़हनी एक जो कैफियत है उसके ऊपर आप एक गहरी छाप लगा देते हैं, जिसकी वजह से बच्चा जो है वो सीखने वाले प्रोसेस की तरफ जो है वो नहीं चल पाता, नहीं जा पाता। ये तो मैंने मोटे मोटे आपको 2 से 3 जो है नुकसान बताए हैं, मनफी जो असरात आपके बच्चे के ज़हन के ऊपर होते हैं। इसी तरह जब माँ बाप जो हैं वो गुस्सा करते हैं या उस्ताद जो है वो कमरा जमात में गुस्सा करता है तो उसकी भी कुछ वजूहात होती हैं। वालिदैन अक्सर परेशान होते हैं तो उनको गुस्सा आता है जब बच्चे तंग करते हैं, हालांकि वो छोटी छोटी और मामूली सी बातें होती हैं जिस पर वालिदैन फौरी गुस्सा करते हैं और बच्चे को मारना शुरू कर देते हैं। या अक्सर घर में हमारा एक इकोनॉमिकल प्रेशर है, हमारा जो मुआशी जो एक दबाव है, उस वजह से भी हम अपने बच्चों के ऊपर बात बात पे गुस्सा करते हैं। या हमारे घर का कुछ माहौल ऐसा अनपढ़ होता है कि जहाँ पे हर बात पे जो है वो गुस्सा किया जाता है, एक दूसरे से बात भी हम गुस्से से करते हैं। तो वो एक जो आपका मनफी पहलू है जो घर के अंदर आपके चल रहा है वो आपके बच्चे के ऊपर जो है वो उसका असर होना शुरू हो जाता है। अब सबसे पहला जो आजमाया हुआ जो आजमूदा टोटका है, तरीका है, वो ये है कि बच्चे से आपने गुस्से से डील नहीं करना, आपने उसको प्यार से डील करना है। आप कोई भी बात उसको समझाना चाहते हैं, आप गुस्से से ना समझाएं बल्कि उसको प्यार से डील करें। अब होता क्या है कि जब हम बेबस हो जाते हैं, जब हम बच्चों को समझाने के हवाले से बेबस हो जाते हैं, जब हम उसको डील करने में हम अपनी जो तवानाई है वो नहीं इस्तेमाल कर पाए या उसको हम जो है मुतमईन नहीं कर पाए, तो फिर हम क्या करते हैं, हम गुस्सा करते हैं और बच्चे को सख्ती से जो है वो जो चीज़ हम समझाना चाहते हैं, जिस चीज़ से उसको रोकना चाहते हैं वो हम फिर सख्ती वाला एलिमेंट उसके ऊपर इस्तेमाल करते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। आप ये यकीन करें, आप ये तरीका आजमा लें, बच्चे को प्यार से डील करना शुरू करें तो यकीनन आप जो है वो बच्चे से बहुत ज़्यादा जो है वो आप चीज़ें उससे करवा सकते हैं, उसकी अच्छी तरबियत कर सकते हैं। इसमें दूसरी जो अहम बात है वो बच्चों के रवैयों में तब्दीली जो है वो आप कैसे ला सकते हैं। आप तनकीद से तब्दीली लाना चाहते हैं या मोहब्बत से, प्यार से जो है वो उनके अंदर तब्दीली लाना चाहते हैं, तो ये मेरा आजमाया हुआ तरीका है। चूँकि मैंने बच्चों को पढ़ाया है, बच्चों को डील किया है, तो मैंने अक्सर बच्चों को जो है तनकीद करके भी देखा है, असर होता है। ये हमारे पाकिस्तानी टोटके हैं, हम लगाते हैं, घरों में इस्तेमाल होते हैं, स्कूलों में भी इस्तेमाल होते हैं। ये फ़ायदा देता है, वक्ती तौर पे फ़ायदा देता है, लेकिन इसका लॉन्ग रन यानी इसका मुस्तकबिल में कोई फ़ायदा नहीं है। आपने बच्चे को डील करना है तो तनकीद से ना डील करें, उसको तनकीद से दुरुस्त करने की कोशिश ना करें, बल्कि उसको मोहब्बत से, प्यार से डील करें। अगर कोई उसकी बात आपको बुरी लगी भी है तो उस पर तनकीद की बजाय आप उसको मोहब्बत से जो है वो डील कर सकते हैं।
مثال کے طور پر آپ یوں دیکھ لیں کہ جب ایک بچہ شرارت کرتا ہے تو آپ اوپر سے پہنچتے ہیں، یا کمرہ جماعت میں بچے بیٹھے ہیں وہ شرارت کر رہے ہیں، آپ اچانک کلاس روم میں چلے جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ بچے سارے خاموش ہو جاتے ہیں، تو آپ کا اس وقت رویہ یہ ہوتا ہے کہ آپ چھڑی پکڑ کے بچوں کو جو ہے وہ جس کے اوپر آپ کی نظر پڑی آپ اس کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، یا اس کے اوپر آپ غصہ کرنے لگ پڑتے ہیں۔ تو یہ ایک تنقیدی طریقہ ہے۔ اگر اس کی جگہ پہ آپ خاموشی اختیار کر لیں، اور خاموشی اختیار کرنے کے بعد جب آپ پڑھانا شروع کریں تو اس کے درمیان اگر آپ سمجھانے کا، محبت سے سمجھانے کا طریقہ جو ہے وہ استعمال کریں، تو میرا یہ ماننا ہے کہ وہ جو عمل ہوگا اس میں بچہ زیادہ سیکھے گا، وہ آپ کے زیادہ قریب آئے گا۔ اب ہے تیسرے نمبر پہ جو ہمارا ایک سب سے اہم اور آزمایا ہوا طریقہ ہے میرا، وہ ہے کہ ہم نے سزا اور جزا کا کوئی ہم نے شیڈیول نہیں بنایا، کوئی ہم نے قاعدہ نہیں بنایا، کوئی رول نہیں ہم نے بنایا۔ سزا اور جزا کا ایک آپ نے بچے کو پورا فارمولا دینا ہے۔ ہم کرتے کیا ہیں؟ ہم 6 مہینے کے بعد، 2 مہینے کے بعد یا 1 سال کے بعد جب ہم بچے کی کارکردگی دیکھتے ہیں تو فوری غصہ، فوری سزا، فوری جزا دینا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اب کرنے والا کام کیا ہے؟ آپ نے روزانہ کی بنیاد پہ اس نے اگر کوئی غلطی کی ہے تو اس کے اوپر اس کو سمجھانا، اس کو ٹوکنا۔ اگر اس نے کوئی اچھا کام کیا ہے تو اس کے اوپر اس کو ریوارڈ دینا، اس کا ریگارڈ کرنا، اس کی تعریف کرنا۔ تو یہ جو عمل ہے یہ مسلسل پورا سال آپ نے، بلکہ جب تک اس کی آپ تربیت کے عمل میں چل رہے ہیں اس وقت تک آپ نے یہ طریقہ اپلائی کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ سال کے بعد آپ اس کا رزلٹ پکڑیں۔ اکثر ہم گھروں میں دیکھتے ہیں بچے کا سال کے بعد رزلٹ آئے، اس میں نمبر کم، اس میں نمبر کم، ہم فوری بچے کے اوپر جو ہے وہ تنقید، فوری بچے کے اوپر غصہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ عمل جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ نے بچے کو سزا اور جزا دینی ہے نا تو وہ روزانہ کی بنیاد پہ آپ نے اس کے ساتھ جو ہے یہ عمل دہرانا ہے۔ چوتھا ٹوٹکا جو آزمایا ہوا ٹوٹکا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے غصے کے وقت، یا جب بچہ غصے میں ہوتا ہے یا جب بچہ ضد کر رہا ہوتا ہے تو آپ نے اس وقت بچے کو کوئی بھی چیز نہیں سمجھانی، آپ نے اس کو کسی بھی مقصد کے لیے اس کو جو ہے وہ ڈیل نہیں کرنا، آپ نے اس کو وقتی طور پہ چھوڑ دینا ہے۔ یہ ہم اکثر نوٹ کرتے ہیں، ہم بڑوں میں بھی یہی ایک فارمولہ استعمال کرتے ہیں کہ جب کوئی ناراض ہوتا ہے یا ضد پہ ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ چلو آج اس کو چھوڑ دو، 2 دن کے بعد، 3 دن کے بعد اس سے دوبارہ بات کرتے ہیں تو یہ مان جائے گا۔ اور یہ اکثر ہمارے ہاں گھروں میں مائیں جو ہیں ایسا ٹوٹکا استعمال کرتی ہیں، جب بچہ ضد کرتا ہے یا غصہ کرتا ہے تو ماں فوری اس کو پیار سے، محبت سے ڈیل کرتی ہے، وقتی طور پہ وہ بات اس کے سامنے نہیں کرتے، پھر تھوڑی تھوڑی جو ہے وہ بات اس سے کرتے ہیں، تھوڑا وقت گزرتا ہے، پھر اس سے وہ بات کرتے ہیں اور وہ اسے اپنی وہ بات منوا بھی لیتے ہیں۔ 5ویں نمبر پہ جو آزمایا ہوا ٹوٹکا ہے وہ یہ ہے کہ اب چھوٹی چھوٹی جو غلطی ہوتی ہے اس کے اوپر ٹوکا نہ کریں، اس کے اوپر سرزنش نہ کریں، اس کے اوپر بچے کو غصہ نہ کریں، بلکہ اگر کوئی چھوٹی سی غلطی ہو بھی گئی ہے تو اس کو نظر انداز کر دیں، تاکہ بچہ جو ہے وہ سیکھنے کے مراحل میں چلنے لگ پڑے۔ جب ہم سیکھنے کا مرحلہ شروع ہوتا ہے نا تو جب ہم درمیان میں اس کو ٹوکتے ہیں، چھوٹی چھوٹی غلطی پہ اس کو سرزنش کرتے ہیں، غصہ کرتے ہیں، تو وہ جو سیکھنے کا پروسیس ہوتا ہے نا وہ بچے کا سٹاپ ہو جاتا ہے، یا وہ ضدی ہو جاتا ہے، یا وہ چیزوں کو صحیح طریقے سے اپنے دماغ میں نہیں بٹھا سکتا۔ 6 نمبر پہ جو سکون رہے۔ اب پرسکون کیسے رہیں گے؟ ہم چونکہ مسلمان ہیں، نماز پڑھیں، نماز کے اندر آپ کو سکون ملے گا، ذکر کریں، ذکر سے آپ کو دلی طور پر، ذہنی طور پر سکون ملے گا۔ آپ اچھے ماحول میں تھوڑا وقت گزاریں، کسی مذہبی پروگرام میں اپنا وقت گزاریں، تاکہ آپ کے اوپر جو ایک اخلاق کا، آپ کے اوپر ایک سکون کا جو پرسکون ہو جائے۔ تو جب آپ پرسکون ہوں گے، آپ ذہنی طور پر فریش ہوں گے، تو آپ بچے سے بڑے اچھے انداز سے جو ہے وہ بات کریں گے۔ اس کی کوئی غلطی ہوئی بھی تو آپ اس کو وقتی طور پہ نظر انداز کر دیں گے۔ اگر آپ سٹریس میں ہوئے، پریشان ہوئے، اور آپ جو ہے وہ ایک اس میں جو اہم بات ہے وہ میں اس سے اگلی ویڈیو میں جو ہے وہ ضرور شیئر کروں گا نیند کے حوالے سے، تو ہم اس میں وہ ذکر نہیں کرتے، لیکن آپ اگر ذہنی طور پر سٹریس میں ہیں، پریشان ہیں، آپ کے دماغ میں بہت ساری اور ایکٹیویٹیز بھی ہیں اور کسی پریشانی کو لیے پھرتے رہتے ہیں، تو اس وقت بھی آپ بچے کے اوپر غصہ اور تنقید زیادہ کرتے ہیں۔ نیک عمل کریں، نماز پڑھیں،
اس کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں تاکہ آپ ذہنی طور پر سکون میں رہیں۔ یہ میرے 6 آزمائے ہوئے ٹوٹکے تھے جو میں نے آپ سے شیئر کیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ان 6 آزمائے ہوئے ٹوٹکوں سے ضرور فائدہ ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے شیئر کر دیں، کمنٹس کر دیں، لائک کر دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔